باب قضاء الفوائد من فاتته صلاة قضاها اذا ذكرها وقدمها على فرض الوقت والاصل فيه ان الترتيب بين الفوائد وفرض الوقت عندنا مستحق وعند الشافعي رحمه الله تعالى مستحب لان كل فرض اصل بنفسه فلا يكون شرطا لغيره. باب قضاء الفوائد، یہ باب ہے فوت شدہ نمازوں کی قضاء کے بیان میں، کہ کسی کی نماز ایک یا کئی نمازیں فوت ہو جائیں تو ان کی قضاء کس طریقے پر کی جائے گی، اس باب میں یہ تفصیل سے ذکر کیا جائے گا. بھائی چنانچہ فرماتے ہیں من فاتت ہو صلات قضاها اذا ذکرها، من فاتت ہو صلات کی جس سے کوئی نماز چھوٹ جائے، قضاها تو وہ اس کی قضا کرے، اذا ذکرها جب اس کو یاد آ جائے، وقدمها على فرض الوقت اور اس کو مقدم کرے وقتی فرض پر. بھائی وقتی فرض پر کیا کرے؟ مقدم کرے. یاد رکھیے یہ مسئلہ متعلق ہے صاحب ترتیب سے. صاحب ترتیب وہ شخص ہے جس کے بالغ ہو جانے کے بعد سے لے کر اب تک اس کی کوئی نماز قضا نہ ہوئی ہو، اس کو کیا کہتے ہیں؟ صاحب ترتیب کہتے ہیں. اور صاحب ترتیب کی یاد رکھیے نماز اگر کوئی رہ جاتی ہے قضا ہو جاتی ہے، تو اگر اس کی کوئی نماز قضا ہو جائے تو اس قضا نماز کو وقتی نماز پر مقدم کرنا پڑے گا. اگر وہ وقتی نماز پہلے ادا کرتا ہے اور پھر قضا جو فوت ہوئی تھی اس کی قضا کرتا ہے تو پھر وہ نماز نہیں ہوگی، وقتی کو مقدم کرنا اس کے لیے جائز نہیں ہے. بھائی مسئلہ سمجھ میں آیا؟ بھائی صاحب ترتیب کے لیے کیا ضروری ہے؟ ترتیب ضروری ہے نمازوں کے اندر، تو جو پہلے فوت ہوئی ہے پہلے اس کو ادا کرے، اس کے بعد وقتی نماز کو ادا کرے. ہاں تین صورتوں کے اندر وقتی نماز کو پڑھتا ہے قضا سے پہلے تو تب بھی جائز ہو جائے گی، جس کو آگے صاحب ہدایہ بھی ذکر کریں گے. ایک صورت یہ کہ وقتی نماز کا وقت بڑا تنگ ہو گیا، اب اس میں اگر مثلا دیکھیے ایک شخص کی ظہر کی نماز رہ گئی، ظہر کی نماز رہ گئی اور وہ اب عصر کی نماز پڑھنا چاہتا ہے. نہیں بھائی، صاحب ترتیب ہے تو پہلے کیا کرنا پڑے گی؟ ظہر کی قضا کرے گا اور پھر اس کے بعد عصر کی نماز پڑھے. بھائی صورت سمجھ میں آگئے؟ ہاں تین صورتوں کے اندر اگر وہ وقتی نماز کو پہلے پڑھ لیتا ہے تو بھی جائز ہو جائے گا. پہلی صورت یہ کہ عصر کا وقت ہے، عصر کی نماز پڑھنا چاہتا ہے لیکن کیا ضروری تھا اس کے ذمے؟ پہلے ظہر کی قضا کرے، لیکن عصر کا وقت اتنا تنگ ہو گیا، اتنا تھوڑا وقت رہ گیا کہ اب اس میں اگر وہ فوت شدہ یعنی قضا نماز پڑھتا ہے تو یہ عصر کی بھی فوت ہو جائے گی، یہ بھی قضا ہو جائے گی. تو اس صورت میں پھر یہ وقتی نماز یعنی عصر کو پہلے پڑھ لے اور قضا نماز کو اس کے بعد پڑھ لے. دوسری صورت یہ کہ وہ قضا نماز بھول گیا، بھائی اس کو یاد ہی نہیں کہ میری ظہر کی نماز رہ گئی ہے، تو اس صورت میں بھی اگر وہ عصر کی پڑھ لے گا تو وہ درست ہو جائے گی. بھائی اور تیسری صورت یہ ہے کہ وہ فوت شدہ نمازیں کثیر ہو جائیں، یعنی چھ تک پہنچ جائے ان کی تعداد، تو پھر اس صورت میں بھی ترتیب ساقط ہو جاتی ہے اور پھر بغیر ترتیب کے بھی پڑھنا چاہے تو پڑھ سکتا ہے، یعنی چاہے پہلے فوت شدہ پڑھنا چاہے، چاہے پہلے وقتی پڑھنا چاہے. فوت شدہ جو ہیں چھ تک پہنچ گئی ہے ان میں بھی پھر ترتیب نہیں رہتی، پھر ان میں بھی کسی کو آگے پیچھے پڑھنا چاہے تو مقدم مؤخر کر سکتا ہے. مسئلہ سمجھ میں آیا؟ کتنی صورتوں میں؟ تین صورتیں. پہلی صورت کیا؟ کہ وقت اتنا تنگ ہو گیا ہے کہ اب اس میں وہ وقتی نماز تو ادا کی جا سکتی ہے لیکن اگر قضا پہلے پڑتا ہے تو یہ وقتی بھی کیا ہو جائے گی؟ یہ بھی قضا ہو جائے گی. بھائی دوسری صورت اگر بھول جائے، اس کو یاد ہی نہیں کہ میرے ذمے قضا نماز باقی ہے. اور تیسری صورت کیا؟ کہ فوت شدہ نمازیں کثیر ہو جائیں. اور کثرت کی حد کیا ہے؟ کتنی ہو جائیں؟ فوت شدہ نمازیں چھ ہو جائیں. بھائی تو کہتے ہیں من فاتت صلاۃ قضاها اذا ذکرها، جس کی کوئی نماز چھوٹ جائے، نماز فوت ہو جائے تو وہ اس کی قضا کرے جب اس کو یاد آ جائے، وقدمها على فرض الوقت اور اس فوت شدہ نماز کو مقدم کرے وقتی فرض پر. والاصل فیہ، اور اصل اس کے اندر یہ ہے، ضابطہ اس کے اندر یہ ہے
کہ ان ترتیب بین الفوائد و فرض الوقت عندنا مستحق، کہ ترتیب جو ہے فوت شدہ نمازوں کے درمیان اور وقتی فرض کے درمیان عندنا ہمارے نزدیک مستحق وہ لازمی ہے یعنی واجب ہے، واجب ہے. وعند شافعی رحمہ اللہ مستحب، اور امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک یہ ترتیب مستحب ہے بھائی، واجب نہیں. آگے امام شافعی رحمہ اللہ کی دلیل ذکر ہو رہی ہے، کہتے ہیں لِأَنَّ كُلَّ فَرْضٍ أَصْلٌ بِنَفْسِهِ. امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں بھائی کہ فرائض کے اندر ترتیب جو ہے فوت شدہ نمازوں اور وقتی فرض کے اندر ترتیب جو ہے مستحب ہے، واجب نہیں. کہتے ہیں لِأَنَّ كُلَّ فَرْضٍ أَصْلٌ بِنَفْسِهِ، اس لیے کیونکہ ہر فرض اپنی ذات کے اعتبار سے اصل ہے. ہر فرض نماز کیا ہے؟ اپنی ذات کے اعتبار سے اصل ہے. فلا یکون شرطا لغیره، لہذا یہ اپنے علاوہ کے لیے شرط نہیں ہو سکتی. کیا معنی؟ وہ فرماتے ہیں دیکھیے ہر فرض نماز جو ہے وہ اپنی ذات کے اعتبار سے اصل ہے، اور اگر آپ یہ شرط لگا دیں کہ قضا پہلے پڑے گا اور وقتی اس کے بعد پڑے گا، تو گویا اس قضا نماز کی ادائیگی آپ نے شرط قرار دے دی. کس کے لیے؟ وقتی نماز کے لیے. تو قضا نماز تو تھی فرض، اور جو فرض ہے وہ اصل ہے، فرض جو ہے وہ کیا ہے؟ اصل ہے. اور آپ نے اس کو شرط قرار دے دیے دوسری نماز کے لیے، اور شرط جو ہوتی ہے وہ شے کے تابع ہوا کرتی ہے. کیا ہوتی ہے؟ شے کے تابع. جو قضا نماز ہے جب وہ اصل ہے تو وہ شرط نہیں ہو سکتی، جو اصل ہے وہ تابع نہیں، اور جو تابع ہے وہ اصل نہیں. تو جب یہ اصل ہے تو آپ اس کو دوسری نماز کے تابع نہیں قرار دے سکتے، یعنی اس کے لیے شرط قرار نہیں دے سکتے، کیونکہ شرط اور اصل کے اندر منافات ہے. شرط تابع ہوا کرتی ہے، اور جو فرض ہے وہ اصل ہے، اس کو تابع قرار نہیں دیا جا سکتا. دلیل بھی سمجھ میں آئی کہ نہیں بھائی؟ تو لہذا یہ اس کو شرط نہیں قرار دیا جا سکتا کہ یہ قضا پہلے پڑے گا تو پھر کیا ہوگی؟ وقتی نماز ہوگی. ورنہ تو یہ کیا لازم آئے گی؟ کیا خرابی؟ کہ یہ شرط بن جائے گی، اس کے تابع ہو جائے گی، حالانکہ یہ تو اصل ہے، یہ تابع نہیں ہے، شرط نہیں ہے. لِأَنَّ كُلَّ فَرْضٍ أَصْلٌ بِنَفْسِهِ، اس لیے کیونکہ ہر فرض جو ہے وہ اصل ہے اپنی ذات کے اعتبار سے. فلا یکون شرطا لغیره، تو یہ اپنے علاوہ کے لیے شرط نہیں ہوگا، کیونکہ پھر تو کیا بن جائے گا؟ تابع بن جائے گی. تو ایک چیز اصل ہو اس کو تابع قرار نہیں دیا جا سکتا، اور جو تابع ہے وہ اصل نہیں، کیونکہ اصل اور تابع کے اندر منافات ہے. ولنا، یہ تھی، یہ امام شافعی رحمہ اللہ کی دلیل تھی. ولنا، اور ہماری دلیل، قوله علیہ السلام، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ قول ہے، من نام عن صلاۃ او نسیہا، جو شخص نماز سے سو گیا، یعنی سو گیا تھا اس کی نماز رہ گئی. من نام عن صلاۃ، جو شخص نماز سے سو گیا، او نسیہا، یا اس نماز کو وہ بھول گیا، فلم یذکرہا، تو وہ نماز اس کو یاد نہیں آئی، الا وہو مع الامام، مگر اس حال میں کہ وہ کس کے ساتھ تھا؟ امام کے ساتھ تھا. صورت یہ حدیث میں ذکر ہو رہا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کوئی شخص سو گیا اور اس کی نماز رہ گئی، یا بھول گیا اس کی نماز رہ گئی ہے، اور وہ پھر امام کے ساتھ اگلی وقتی نماز کے اندر مشغول تھا کہ اس کو اس نماز کے اندر یاد آیا کہ میری تو پچھلی قضا بھی باقی ہے. مثلا عصر کے وقت امام کے ساتھ جماعت میں شریک ہے، یاد آیا کہ میری تو ظہر کی نماز بھی باقی ہے. تو آگے حدیث میں آ رہا ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اس کو یہ نماز بھی پوری کر لینی چاہیے، یعنی امام کے ساتھ نماز پڑھ رہا ہے، پڑھتا رہے، پوری کر لے، پھر اس کے بعد اس قضا نماز کو پڑھے، جو ظہر کی رہ گئی تھی مثلا وہ پڑھ لے، پھر اس کے بعد جو امام کے ساتھ پڑھی ہے اس کو پھر لوٹائے، اس کو کیا کرے؟ اس قضا کو ادا کرنے کے بعد پھر اس وقتی نماز کو دوبارہ لوٹائے. اس حدیث سے معلوم ہوا کہ نمازوں کے اندر فوت شدہ نماز اور وقتی نماز کے درمیان ترتیب واجب ہے، اسی لیے حضور علیہ السلام نماز کے لوٹانے کا حکم دے رہے ہیں. امام کے ساتھ یہ ایک دفعہ پڑھ چکا ہے، لیکن چونکہ
اس قضاء نماز سے پہلے پڑھا لہذا معلوم ہوا اس کو یہ نماز اس کی نہیں ہوئی، لہذا قضاء نماز پہلے نماز سے فارغ ہو جانے کے بعد وہ قضاء کرے اور پھر کیا کر لے، اس جو امام کے ساتھ پڑھی تھی اس کا اعادہ کر لے. تو حدیث سے کیا معلوم ہوا کہ ترتیب فوت شدہ نماز اور وقتی نماز کے درمیان واجب ہے، جب ہی تو اس کو لوٹانے کا حکم دیا جا رہا ہے، معلوم ہو اس کی نماز ہوئی نہیں. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من نام عن صلاۃ او نسیہا، کہ جو شخص نماز سے سو گیا یا اس کو بھول گیا، فلم یذکرھا الا وهو مع الامام، پس کو نماز وہ یاد نہیں آئی مگر یہ کہ وہ امام کے ساتھ تھا، فلیصلی التی ہوا فیھا، تو اس کو چاہیے کہ پڑھ لے وہ نماز جس کے اندر یہ ہے. بھائی کون سی نماز؟ جو امام کے ساتھ پڑھ رہا ہے، اس نماز کو پڑھ لے. ثم یصلی التی ذکرھا، پھر وہ نماز پڑھے جو اس کو یاد آئی ہے. ثم یعید التی صلى مع الامام، پھر اس کو چاہیے کہ اعادہ کرے اس نماز کا جس کو اس نے امام کے ساتھ پڑھا تھا. معلوم ہو ترتیب واجب ہے بھائی. ولو خاف فوت الوقت یقدم الوقتیت ثم یقضیها، اور اگر اس شخص کو خوف ہوا وقت کے فوت ہو جانے کا تو پھر یقدم الوقتیتا، تو پھر وقتی نماز کو مقدم کر لے. ثم یقضیها، پھر اس فوت شدہ نماز کی قضا کر لے. مسئلہ سمجھ میں آیا بھائی؟ کہ وقت تنگ ہو جائے تو پھر پہلے وقتی نماز بھی پڑھ سکتا ہے. لِأَنَّ التَّرْتِيبَ يَسْقُطُ بِضِيقِ الْوَقْتِ، اس لیے کیونکہ ترتیب جو ہے وہ ساقط ہو جاتی ہے وقت کے تنگ ہو جانے سے. زیقن اور زیقن دونوں طرح پڑھ سکتے ہیں، تنگ ہو جانا بھائی. لِأَنَّ التَّرْتِيبَ يَسْقُطُ بِضِيقِ الْوَقْتِ، اس لیے کیونکہ ترتیب وقت کے تنگ ہو جانے سے ساقط ہو جاتی ہے. وَقَضَى بِالنِّسْيَانِ، اور اسی طرح بھول جانے کی وجہ سے بھی، یعنی بھولنے سے بھی ترتیب ساقط ہو جاتی ہے. وَقَسْرَتِ الْفَوَائِتِ، اور اسی طرح فوت شدہ نمازوں کی کثرت سے، ان کے کثیر ہو جانے سے بھی ترتیب ساقط ہو جاتی ہے. کَلَا يُؤَدِّي إِلَى تَفْوِيتِ الْوَقْتِيَّةِ، تاکہ کہیں یہ پہنچا نہ دے وقتی نماز کے فوت ہو جانے تک، تاکہ کہیں یہ فوت وقتی نماز کے فوت ہو جانے تک. بھائی جب فوت شدہ نمازیں زیادہ ہو جائیں، فوت شدہ نمازیں زیادہ ہو جائیں، پھر ترتیب ساقط ہو جائے گی. پھر یہ ضروری نہیں کہ ان نمازوں کو پہلے پڑھا جائے اور پھر وقتی نماز پڑھی جائے، اس لیے کیونکہ اگر کسی شخص کی زیادہ نمازیں فوت ہو گئیں، فرض کریں مثلا ایک مہینے کی نمازیں فوت ہو گئیں یا فرض کریں دو تین دن کی نمازیں فوت ہو گئیں، اب اگر اس کو یہ کہا جائے کہ پہلے وہ نمازیں پڑھو گے تو پھر اگلی وقتی نماز ہوگی ورنہ وقتی نماز نہیں ہوگی، تو پھر اتنی نمازیں اکٹھی پڑھنا یہ تو اس کے لیے بہت مشکل ہو جائے گا، اور اس کی وجہ سے کہیں یہ نہ ہو اس کی اگلی وقتی نماز ہی فوت نہ ہو جائے بھائی. اس لیے کثرت فوائد کی وجہ سے بھی ترتیب کیا ہو جائے گی؟ ساقط ہو جائے. یہ معنی ہے کہ الا یؤدی الى تفویت الوقتیت، تاکہ کہیں یہ پہنچا نہ دے وقتی نماز کے فوت ہو جانے تک. وَلَوْ قَدَّمَ الْفَائِتَ تَجَازَ، اور اگر اس نے فوت شدہ نماز کو مقدم کر دیا جازہ، تو یہ بھی جائز ہے. بھئی اس کو متن کو متن سے جوڑیں، کیا مسئلہ ذکر ہو رہا ہے؟ اگر وقت تنگ ہو گیا اور اس شخص کو خوف ہے کہ اب اگر میں کیا کروں گا، قضا نماز پڑھوں گا، تو وقتی بھی ہو کیا ہو جائے گی، وقتی بھی قضا ہو جائے گی، تو پھر اس صورت میں کیا کرنا چاہیے اس کو، وقتی نماز پہلے پڑھے اور قضا اس کے بعد پڑھے. لیکن اگر اس کے بجائے وہ قضا ہی پہلے پڑھ لیتا ہے، وقت بہت تھوڑا رہ گیا تھا، چار پانچ منٹ صرف باقی تھے، لیکن اس نے پھر بھی کیا کیا، پہلے قضا کو پڑھا، تو کہتے ہیں یہ بھی جائز ہے، یعنی اس کی وہ نماز ہو جائے گی. اگرچہ اس نے گناہ کیا، گناہ کا کام کیا، کرنا کیا چاہیے تھا پہلے، کیونکہ وقت تنگ تھا تو وقتی کو پہلے پڑھنا چاہیے تھا، لیکن اگر وہ قضا ہی کو پہلے پڑھ لیتا ہے تو بھی یہ جائز ہے. یہ معنی ہے وَلَوْ قَدَّمَ الْفَائِتَ تَجَازَ، اور اگر اس نے فوت شدہ نماز کو مقدم کر دیا تو یہ بھی جائز ہے. لِأَنَّ النَّهْيَ عَن تَقْدِيمِهَا لِمَعْنًى فِي غَيْرِهَا، دلیل ذکر کر رہے ہیں بھائی کہ بھائی اس صورت میں جب وقت اتنا تنگ ہو گیا تو پھر فوت شدہ نماز کو مقدم کرنا کیوں جائز ہے،
کہتے ہیں بھائی اس لیے کیونکہ فوت شدہ نماز کی اپنی ذات میں کوئی خرابی نہیں تھی اس وقت, اس کے ادا کرنے میں کوئی خرابی نہیں, خرابی کس وجہ سے آ رہی تھی کہ وقت تنگ ہے, اب اگر قضا پڑے گا تو وقتی بھی کیا ہو جائے گی, وہ بھی قضا ہو جائے گی, تو وہ جو منع کیا گیا اس کو مقدم کرنے سے وہ اس کی اپنی ذات کی وجہ سے نہیں بلکہ غیر کی وجہ سے منع کیا گیا تھا, اس کی اپنی ذات میں کوئی خرابی نہیں, لہذا اس کو بھی پڑھنا چاہے تو پڑھ لے تو ہو جائے گی بھائی, جائز ہو جائے گی. سورت سمجھ میں آگے یہ مانا ہے لِأَنَّ النَّهْيَ عَن تَقْدِيمِهَا, اس لیے کیونکہ جو روکا گیا ہے اس کو مقدم کرنے سے, لِمَعْنًا فِي غَيْرِهَا, وہ ایسے سبب کی وجہ سے ہے جو اس کی ذات کے اس کے علاوہ میں ہے, اس کی اپنی ذات میں کوئی وہ سبب نہیں ہے بھائی. مسئلہ بھی سمجھ میں آیا کہ نہیں بھائی؟ بِخِلَافِ مَا اِذَا كَانَ فِي الْوَقْتِ سَعَةٌ وَقَدَّمَ الْوَقْتِيَةَ حَيْثُ لَا يَجُوزُ لِأَنَّهُ أَدَّاهَا قَبْلَ وَقْتِهَا الثَّابِتِ بِالْحَدِيثِ, بخلاف ما اذا كان في الوقت, بخلاف اس کے کہ جب وقت کے اندر سعتن گنجائش ہو, وسعت ہو, وَقَدَّمَ الْوَقْتِيَةَ, اور اس نے کیا کیا وقتی نماز کو. صورت کیا ہے, ایک آدمی کے صاحب ترتیب ہے اور اس کی ایک نماز قضا ہے باقی ہے, اور وہ کیا وقت کے اندر بھی گنجائش ہے, اور وہ کیا کرتا ہے وقتی نماز پہلے پڑھتا ہے حالانکہ پڑھنی کیا چاہیے قضا, تو جب وقت کے اندر گنجائش ہے پھر وقتی کو مقدم کرے گا تو یہ جائز نہیں ہے, بخلاف اس کی کہ جب وقت کے اندر گنجائش ہو, وقدم الوقتیتا, اور وقتی نماز کو مقدم کر دیا, حیث لا یجوز, کیونکہ یہ جائز نہیں ہے. حیث آپ نے پڑھا تعلیل کے لیے آتا ہے, علت بیان کرنے کے لیے, تو یہاں یہ علت بیان کر رہا ہے. دیکھیے با محاورہ ترجمہ عبارت کا یوں بنے گا, دیکھ کہتے ہیں ولا, پیچھے متن سے دیکھیے, ولا قد, اور اگر فوت شدہ نماز کو مقدم کر دیا تو یہ بھی جائز ہے, اس لیے کیونکہ نہیں جو اس کو مقدم کرنے سے جو روکا گیا ہے اسے نہیں کی گئی ہے, ایک ایسے سبب کی وجہ سے ہے جو اس کی ذات کے علاوہ میں ہے. معلوم ہوا کیا, فوت شدہ نماز کو مقدم, وقت تنگ ہو جائے تو فوت شدہ نماز کو مقدم کرنا پھر بھی جائز ہے, بخلاف اس صورت کے کہ جب وقت کے اندر گنجائش ہو اور وقتی نماز کو مقدم کر دے, یہ صورت اس کے خلاف ہے. حیث لا یجوز, کیونکہ یہ جائز نہیں ہے. اب ترجمہ سمجھ میں آیا بھائی, لِأَنَّهُ أَدَّاهَا قَبْلَ وَقْتِهَا الثَّابِتِ بِالْحَدِيثِ, اس لیے کیونکہ اس شخص نے اس نماز کو ادا کیا ہے, اس وقتی نماز کو, دلیل ذکر کر رہے ہیں نا بھائی, کہ خلاف اس صورت کے جب وقت کے اندر گنجائش ہو تو پھر وقتی کو مقدم کرنا جائز نہیں ہے. کیوں, لِأَنَّهُ أَدَّاهَا قَبْلَ وَقْتِهَا الثَّابِتِ, اس لیے کیونکہ اس نے وقتی نماز کو ادا کیا ہے قبل اس کے وقت کے جو ثابت ہے حدیث سے. وقتی نماز کا وقت حدیث سے کیا ثابت ہوا, قضا کے بعد ہے اور وقت میں گنجائش ہے, اور اس نے پھر بھی کیا کر دیا اپنے وقت سے پہلے, یعنی قضا سے پہلے اس کو ادا کر دیا, لہذا یہ نماز نہیں ہوگی. یہ مانا لیا انہو اداہا قبل وقتہ الثابت بالحدیث, اس لیے کیونکہ اس نے وقتی نماز کو ادا کر دیا ہے اس کے اس وقت سے پہلے ہی جو حدیث سے ثابت ہے. حدیث سے تو کیا ثابت تھا, وقتی نماز کا وقت کب ہے, قضا کے بعد ہے, تو اس نے اس سے پہلے ادا کر لیا. وَلَوْ فَاتَتْهُ صَلَوَاتٌ رَتَّبَهَا فِي الْقَضَاءِ كَمَا وَجَبَتْ فِي الْأَصْلِ, اور اگر فوت ہو جائیں اس کی کئی نمازیں تو رَتَّبَهَا فِي الْقَضَاءِ, تو ترتیب سے ادا کرے ان کو, فِي الْقَضَاءِ کس میں, قضا میں بھی, کما وجبت فی الاصل, جیسے واجب ہوئی تھی اصل کے اندر. بھئی ایک آدمی ہے صاحب ترتیب سے متعلقہ مسائل چل رہے ہیں, اس کی کئی نمازیں فوت ہو گئیں, پہلے تو صورت تھی ایک نماز, اب ہے کئی نمازیں فوت ہو گئیں, تو ان کی مثلا دو یا تین یا چار نمازیں, تو ان کی بھی بعد میں جب قضا کرے گا تو ان میں بھی ترتیب ضروری ہے. مثلا اس شخص کی ظہر عصر مغرب عشاء کی یہ چار نمازیں رہ گئیں, تو یہ چار جب قضا اس کے ذمے ہیں
تو اس کے لیے فجر کی نماز پڑھنا جائز ہی نہیں، وہ فجر پڑھے گا تو وہ ہوگی نہیں، الا وہ دو تین صورتیں جو ذکر ہو گئیں بھائی. لہذا پہلے یہ قضا کرے پھر اس کے بعد یہ فجر پڑھے گا. اور قضا کے اندر بھی ترتیب ضروری ہے، ظہر پہلے ہے، عصر اس کے بعد ہے، مغرب اس کے بعد ہے، اور عشاء اس کے بعد، ان میں بھی ترتیب ضروری ہے. یہ معنی والا فاتت صلوات، اگر اس کی فوت ہو جائے کئی نمازیں، رتبہا فی القضاء، تو ترتیب سے پڑھے ان کو قضاء کے اندر بھی، کما وجبت فی الاصل، جیسے واجب ہوئی تھی اصل کے اندر. لأن النبی علیہ السلام شغل عن اربع صلوات یوم الخندق فقضاهن مرتبا ثم قال صلوا كما رأیتمونی اصلی، اس لیے کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مشغول کر دیے گئے چار نمازوں سے خندق والے دن. فقضاهن مرتبا، تو حضور علیہ السلام نے ان کی قضا فرمائی مرتبا ترتیب سے. ثم قال، پھر فرمانے لگے صلو، کہ تم لوگ نماز پڑھو، کما رأیتمونی اصلی، جیسے کہ تم لوگ دیکھتے ہو میں نماز پڑھتا ہوں، جیسے میں مجھے نماز پڑھتے ہوئے دیکھتے ہو تم بھی اسی طرح نماز پڑھو. اور حضور علیہ السلام نے تو کس طرح قضا فرمائی تھی ان کی ترتیب سے، معلوم ہوا یہاں جس شخص کو بھی کیا کرنا پڑے گا، جس کی نمازیں رہ گئیں اس کو ترتیب سے ادا کرنا پڑیں گی. بھائی یہ غزوہ خندق کے موقع پر تفسیر کے اندر آپ نے پڑھا ہوگا کہ تمام عرب کے قبیلے مسلمانوں کے خلاف اکٹھے ہو کر آ گئے تھے بھائی، تمام عرب کے قبیلے، اور شدید سردی کا زمانہ تھا اور خوراک کی قلت تھی، اور تمام قبیلے اکٹھے ہو کر آ گئے. اتنا کڑا اور اتنا مشکل وقت کبھی مسلمانوں پر نہیں آیا. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اطلاع ملی کہ کفار سارے اکٹھے ہو کر آ رہے ہیں، اور ان کی تعداد 10,000 تھی بھائی، بلکہ بعض روایت میں اس سے بھی زیادہ 30,000 تک ان کی تعداد آئی ہے، جبکہ مسلمانوں کی تعداد ادھر صرف 2 یا 3 ہزار تھی بھائی. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اطلاع ملی، صحابہ کو جمع کیا، ان سے مشورہ کیا کہ سارے عرب کے قبیلے اکٹھے ہو کر آ رہے ہیں، کیا کیا جائے، کس طرح ان کا مقابلہ کیا جائے. اور ادھر مدینہ منورہ جو ہے وہ کچھ ایسی جگہ پر واقع ہے کہ اس پر تین طرف سے تو حملہ نہیں ہو سکتا تھا، تین طرف سے پہاڑ وغیرہ تھے، کھجوروں کے گھنے باغات تھے، کچھ لوگ تو اس میں سے گزر سکتے تھے لیکن پورا لشکر تو نہیں گزر سکتا تھا. تو البتہ ایک جانب مدینہ کی کھلی تھی، اس طرف سے بڑا لشکر حملہ آور ہو سکتا تھا. تو صحابہ سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مشورہ فرمایا. صحابہ میں سے حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مشورہ دیا، فرمانے لگے یا رسول اللہ، ہمارے علاقے میں جب کوئی بڑا دشمن آ جائے اور اس کے مقابلے کی طاقت نہ ہو تو پھر ہم خندق کھود لیتے ہیں، یعنی جس طرف سے دشمن آ رہا اس طرف اتنا گہرا گڑھا کھود لیتے ہیں جسے آسانی سے کوئی عبور نہ کر سکے، اور اتنا گہرا کہ کوئی اندر گر جائے تو پھر آسانی سے نکل نہ سکے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ تجویز پسند آئی، چنانچہ پھر یہ طے کیا کہ خندق کھودی جائے اس طرف جس طرف سے دشمن آ رہا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے باقاعدہ صحابہ کی جماعتیں بنائیں اور ان کے درمیان جگہ کی نشانات لگائے، 10-10, 20-20 گز کا علاقہ ہر ایک کو دیا کہ آپ نے یہاں سے یہاں تک خندق کھودنی ہے، دوسری جماعت نے یہاں سے یہاں تک خندق کھودنی ہے. اور شدید سردی کا زمانہ، خوراک کی قلت، اور ادھر دشمن کا خوف الگ، اور دن بالکل ہے نہیں، وقت ہی نہیں ہے کہ خندق کھودی جا سکے. دن رات صحابہ لگ گئے خندق کے کھودنے کے اندر، اور وہ زمین بھی اتنی سخت تھی، بڑی سخت زمین تھی، تو صحابہ دن رات اس خندق کے کھودنے میں لگ گئے بھائی. اور اسی موقع پر صحابہ کے اندر، مہاجرین اور انصار کے اندر جھگڑا بھی ہوا. مہاجرین کے حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنہوں نے یہ مشورہ دیا تھا، وہ بڑے مضبوط آدمی تھے بھائی، اکیلے کئی کئی آدمیوں کے برابر کام کر لیتے تھے. تو اب خندق کھودنا بڑا مشکل کام تھا، تو انصار کہنے لگے یہ سلمان فارسی ہم میں سے ہیں بھائی، یہ ہمارے ساتھ ہوں گے بھائی،
مضبوط آدمی ہے تو بڑی مدد دیں گے ہمارے ساتھ. مہاجرین کہنے لگے نہیں نہیں یہ ہمارے ساتھ ہوں گے یہ. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اطلاع ملی, آپ تشریف لائے اور پھر اس موقع پر آپ نے فرمایا کہ سلمان ہم اہل بیت میں سے ہیں بھائی. تو پھر کھدائی شروع کر دی, دن رات لگے ہوئے. حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جس جگہ کھدائی کر رہے تھے وہاں ایک بڑی سخت چٹان نکل آئی بھائی, اور بڑی کوشش کی گئی اس کو توڑنے کی لیکن وہ کسی طرح ٹوٹ ہی نہیں رہی تھی. صحابہ کے لوہے کے اوزار وغیرہ ٹوٹ گئے لیکن وہ چٹان نہیں ٹوٹ رہی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اطلاع دی گئی, آپ تشریف لائے اور پھر آپ نے کدال لی اور کدال چلائی. تو کدال جیسے ہی پتھر سے ٹکرائی اس کا کچھ ٹکڑا ٹوٹ گیا اور روشنی نکلی جس سے پورا مدینہ منورہ روشن ہو گیا بھائی. روایات میں آتا ہے اس طرح روشنی نکلی جیسے تاریخ رات کے اندر چراغ روشن کر دیا جائے اور پورا کمرہ روشن ہو جاتا ہے, اس طرح روشنی نکلی بھائی. پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم روشنی نکلی, حضور علیہ السلام نے تکبیر بلند کی, زور سے اللہ اکبر کہا, صحابہ نے بھی اللہ اکبر کہا. پھر حضور علیہ السلام نے دوسری مرتبہ کدال چلائی, پتھر اور چٹان کا کچھ اور حصہ ٹوٹ گیا, اسی طرح پھر روشنی نکلی. حضور علیہ السلام نے پھر زور سے تکبیر کہی اور پھر تیسری مرتبہ آپ نے کدال چلائی, پھر روشنی نکلی اور آپ نے تکبیر کہی اور چٹان پوری طرح ٹوٹ گئی. تو حضور علیہ السلام فرمانے لگے کہ یہ میں نے کدال چلائی تو مجھے روم اور صنعاء وغیرہ کے محلات دکھائے گئے اور میری امت ان جگہوں کو بھی فتح کرے گی بھائی. یہ اس زمانے کی بڑی طاقتیں تھیں بھائی, خصوصاً روم وغیرہ, یہ تو سپر طاقتیں. جیسے آج کل کے زمانے میں امریکہ سمجھ لیں کہ اس کے فتح کی خوشخبری دی گئی ان کو, اور مسلمان بڑی بے سر و سامانی اور تکلیف کی حالت میں تھے. کتنی تکلیف میں تھے, کتنی تکلیف میں تھے بھائی. کوئی شخص اپنی جب تکلیف بیان کرتا ہے سننے والا پھر بھی گمان ذہن میں آتا ہے کہ شاید اتنی تکلیف نہیں ہوگی, یہ کچھ زیادہ ہی مبالغہ کر رہا ہے, سمجھ میں آئے. لیکن یہاں تو خالق ارض و سما خود قرآن میں فرماتے ہیں بلغت القلوب الحناجر, یہاں تک کہ کلیجے منہ کو آنے لگے تھے بھائی, اتنی سخت تکلیف کا عالم تھا. اور اس موقع پر منافقین نے بھی بڑی باتیں کی بھائی, اور بعض منافقین تو یہ کہنے لگے کہ ہمیں تو خوف کا یہ عالم ہے کہ قضاء حاجت کے لیے کوئی شخص نہیں جا سکتا, اور اس شخص کو دیکھو یہ روم اور صنعاء کو فتح کرنے کی خوشخبریاں سنا رہا ہے بھائی. لیکن پھر اللہ نے سارے کفار کو شکست ہوئی, بھاگ گئے بھائی, اور ان کا اللہ تعالیٰ نے آندھی بھیجی, شدید آندھی اور ٹھنڈی ہوا تھی, سردی کا موسم تھا, ان کے سارے خیمے اکھڑ گئے, جانور ادھر ادھر بھدک کر بھاگ گئے اور وہ راتوں رات چلے گئے بھائی. تو اسی دوران جب وہ آئے تھے اور انہوں نے جو محاصرہ کیا ہوا تھا, اسی میں ایک دن انہوں نے بڑے سخت انہوں نے ارادہ کیا کہ آج ہم خندق کو ہر حال میں عبور کریں گے. وہ آئے انہوں نے دیکھا خندق کھدی ہوئی ہے تو حیران رہ گئے کہ بھئی یہ تو عرب کا طریقہ نہیں ہے, ہم نے کہیں عرب میں ایسا نہیں سنا, اب کوشش کرتے ہیں. وہ عبور کر ہی نہیں سکتے, دوسری طرف مسلمان پتھر اور نیزوں کے ساتھ ان کو واپس دھکیل دیتے ہیں. تو ایک دن انہوں نے ارادہ کیا کہ آج ہم خندق کو ہر حال میں عبور کریں گے. چنانچہ سارا دن وقفے وقفے سے جگہ جگہ سے ان کی ٹولیاں کوشش کرتی رہیں, لیکن جس طرف کا رخ کرتے تھے صحابہ جو تھے پتھروں اور تیروں کے ساتھ ان کو واپس دھکیل دیتے تھے بھائی. تو اس دن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی کئی نمازیں قضا ہو گئیں, ظہر کی, عصر کی, مغرب کی, اور اسی طرح عشاء کی نماز بھی بڑی دیر سے, رات کا کافی حصہ گزر چکا تھا اس وقت, پھر ترتیب سے نمازیں ادا کی گئیں. حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم پر اذان دی, اقامت کہی گئی, اور پھر پہلے ظہر کی نماز ادا کی گئی, پھر اقامت کہی گئی, اور عصر کی نماز ادا کی گئی, پھر اقامت کے ساتھ مغرب کی نماز باجماعت ادا کی گئی, اور سب سے آخر میں عشاء کی نماز ادا کی گئی. اور اس موقع پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے
کہ صلو کما رأیتمونی اصلی، تو یہ نمازیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ترتیب سے ادا کی تھیں، یہ جو قضا نمازیں تھیں. معلوم ہوا قضا نمازوں کے اندر بھی ترتیب ضروری ہے بھائی، سمجھ میں آئے بھائی. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم، دیکھیے اللہ تعالیٰ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بڑی قوت نصیب فرمائی تھی، صحابہ کوشش کر کے تھک گئے لیکن وہ چٹان نہ توڑ سکے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور آپ نے پھر اس چٹان کو توڑ دیا بھائی. اور صحابہ نے پھر کہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہم سے ناراض نہ ہوں کہ کیسے تم سے یہ چٹان نہیں ٹوٹی، صحابہ نے اپنے پیٹ سے کپڑا ہٹایا اور دکھایا، انہوں نے پیٹ پر پتھر باندھ رکھے تھے بھائی. عرب کا طریقہ تھا کہ شدید بھوک وغیرہ کے عالم میں پیٹ پر پتھر باندھ لیتے تھے کمر، تاکہ سیدھی رہے بھائی، کمر سیدھی رہے، سمجھ میں آیا بھائی. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے پیٹ سے کپڑا اٹھایا تو آپ نے دو پتھر باندھ رکھے تھے بھائی. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے بڑی قوت نصیب فرمائی تھی، آپ کو 40 جنتیوں کے برابر قوت دی گئی تھی، 40، اور ایک جنتی کو دنیا کے 100 آدمیوں کے برابر قوت ایک جنتی میں ہوگی بھائی، 100. تو گویا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو دنیا کے 4000 انسانوں کے برابر قوت دی گئی تھی بھائی. چنانچہ روایات میں آتا ہے بھائی کہ بڑا مشہور پہلوان تھا، رکانہ نام تھا، رکانہ. تو حضور علیہ السلام نے وہ اس کو بھی دعوت توحید دی کہ کفر و شرک کو چھوڑ کر اسلام کی طرف، توحید کی طرف آ جاؤ. وہ عرب کا بہت بڑا مشہور بھائی پہلوان تھا. اس کی قوت کا اندازہ لگائیں بھائی، قوت کا، کہ وہ اتنا مضبوط اور بڑے بھاری بھرکم اور مضبوط جسم والا تھا کہ وہ چمڑے پر کھڑا ہو جاتا اونٹ وغیرہ کی کھال پر تو 10 آدمی مل کر کھینچتے تھے، وہ چمڑا اس کے پاؤں کے نیچے سے نہیں نکال سکتے تھے بھائی. وہ چمڑا پھٹ جاتا تھا لیکن اس کے پاؤں کے نیچے سے نہیں نکلتا تھا، اتنا مضبوط آدمی بھائی. اب زور آزمائی وہ نہیں کر رہا، صرف کیا کر رہا ہے، جم کر کھڑا ہوا ہے، پھر بھی وہ اس کے پاؤں سے چمڑا نہیں کھینچ سکتے تھے. تو زور آزمائی میں اس کے اندر کتنی طاقت ہوگی، کوئی اس کا مقابلہ کرے تو سوچ بھی نہیں سکتے تھے. تو حضور علیہ السلام نے اس کو بھی دعوت دی، اس نے کہا ایک شرط پر میں اسلام قبول کر لوں گا کہ تم میرے ساتھ کشتی لڑو اور مجھے ہرا دو. اس کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ کوئی میرے ساتھ کشتی کے لیے تیار ہو جائے اور پھر مجھے ہرا دے، ایسا ہو ہی نہیں سکتا. حضور علیہ السلام فرمائے بھائی یہ آپ تیار ہو گئے، آؤ بھائی. تو وہ آیا، اس نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو پکڑا، حضور علیہ السلام نے اس کو پکڑا، اور پھر عجیب بات ہوئی، حضور علیہ السلام نے اس کو اس طرح پکڑ کر نیچے لٹا دیا جیسے ایک چھوٹے سے بچے کو پکڑ کر نیچے لٹاتے ہیں. آپ کے سامنے 4-5 سال کا ایک بچہ آئے، آپ اس کو کیسے پکڑ کر لٹائیں گے، آرام سے لٹا دیں گے. حضور علیہ السلام نے اس طرح آرام سے اس کو لٹا دیا، وہ حیران رہ گیا، یہ ہوا کیا، کہنے لگا یہ کیا ہوا، مجھے سمجھ نہیں آئی، دوبارہ کشتی لڑیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اچھا بھائی دوبارہ لا جاؤ. دوبارہ آیا، دوبارہ پھر اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو آرام سے پکڑا، نیچے لٹا دی. اس نے کہا نہیں، تیسری دفعہ پھر لڑائے، تیسری مرتبہ پھر اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو آرام سے نیچے لٹا دیا، اور پھر بعد میں یہ وہ مسلمان ہو گئے بھائی. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے بڑی قوت نصیب فرمائی تھی بھائی. یہ غزوہ خندق کے مختصر احوال میں نے ذکر کر دیے، اس موقع پر یہ نمازیں قضا ہوئی تھیں بھائی. تو دیکھیے اب کتاب پر کہتے ہیں لِأَنَّ النَّبِيَّ عَلَيْهِ السَّلَامُ شُغِلَ عَنْ أَرْبَعِ صَلَوَاتٍ يَوْمَ الْخَنْدَقِ فَقَضَاهُنَّ مُرَتَّبًا، کہ اس لیے کیونکہ حضور علیہ السلام مشغول کر دیے گئے 4 نمازوں سے خندق والے دن، فَقَضَاهُنَّ مُرَتَّبًا، تو حضور علیہ السلام نے ان کی قضا فرمائی ترتیب کے ساتھ. ثم قال صلوا كما رأيتموني أصلي، پھر حضور علیہ السلام فرمانے لگے کہ تم لوگ بھی نماز پڑھو جیسے تم دیکھتے ہو کہ میں نماز پڑھتا ہوں. إلا أن يزيد الفوائت على 6 صلوات، مگر یہ کہ بڑھ جائیں فوت شدہ نمازیں، على 6 صلوات، 6 نمازوں پر بھائی.
مگر یہ کہ بڑھ جائیں فوت شدہ نمازیں چھ نمازوں پر، چھ نمازوں پر بڑھ جائیں، کتنی ہو جائیں معلوم ہوا؟ سات ہو جائیں، کتنی ہو جائیں؟ سات. لیکن نہیں، یہ مراد نہیں، صاحب قدوری کی یہ مراد نہیں، مراد یہ ہے کہ فوت شدہ نمازیں چھ ہو جائیں. فوت شدہ نمازیں کتنی ہو جائیں؟ چھ ہو جائیں. تو اب یہ کثیر ہو گئیں، کثیر ہو گئیں. اور کثرت فوائد بھی کیا کرتی ہے؟ ترتیب کو ساقط کرتی ہے. تو چھ نمازیں جب فوت شدہ ہو جائیں تو ترتیب ساقط ہو جائے گی. لیکن صاحب قدوری جو عبارت لے کر آئے، الا ان یزید الفوائد علی ستت صلوات، بظاہر اس سے لگتا یوں ہے کہ نمازیں کتنی ہو جائیں؟ فوت شدہ سات ہو جائیں. لیکن میں نے بتایا صاحب قدوری کی مراد نہیں. آپ کہیں گے کیسے مراد نہیں، بظاہر تو یہی لگ رہا ہے. بھئی اس لیے کیونکہ بالاجماع ساتویں نماز کی شرط نہیں ہے. صاحب قدوری بھی یہی کہنا چاہتے ہیں. سمجھ میں آیا بھائی؟ کسی کے نزدیک بھی ساتویں کی شرط نہیں. جب ساتویں کی شرط نہیں ہے تو ان کی مراد بھی یقیناً یہ نہیں ہے، بلکہ وہ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ کتنی ہو جائیں فوت شدہ نمازیں؟ چھ ہو جائیں، چھ تک پہنچ جائیں بھائی. تو لیکن بظاہر عبارت سے یوں لگتا ہے کہ شاید نمازیں جب چھ سے پر بڑھ جائیں یعنی سات ہو جائیں. تو شارحین نے اس کی مختلف توجیحات کی ہیں بھائی. ایک آسان توجیح بس آپ یاد رکھیں، الا ان یزید الفوائد ثابتتن علی ستت صلوات. یہ علی ستت صلوات اس کو حال بنا لیں. کیا بنا لیں؟ حال. مگر یہ کہ فوت شدہ نمازیں بڑھ جائیں ثابتتن علی ستت صلوات، اس حال میں کہ وہ ثابت ہو جائیں چھ نمازوں پر، یعنی کتنی ہو جائیں؟ چھ ہو جائیں. توجیہ سمجھ میں آئی بھائی؟ تو مختلف توجیہات کی ہیں علماء نے. یہ آسان توجیہ آپ یاد رکھیں کہ چھ ہو جائیں، مگر یہ کہ فوت شدہ نمازیں چھ ہو جائیں. لِأَنَّ الْفَوَائِدَ قَدْ كَثُرَتْ، اسی کیونکہ فوت شدہ نمازیں وہ کثیر ہو گئیں. فَتَسْقُطُ التَّرْتِيبُ فِيمَا بَيْنَ الْفَوَائِدِ بِنَفْسِهَا، تو ساقط ہو جائے گی ترتیب فوت شدہ نمازوں کے اپنے درمیان بھی. کما یسقط بینہا و بین الوقتیتی، جیسے کہ ترتیب ساقط ہو جائے گی فوت شدہ نمازوں اور وقتی نماز کے درمیان. اب سب میں ترتیب ساقط ہوئی، اب کیا کرنا چاہے؟ فوت شدہ نماز ہے اور ایک ہے وقتی نماز، وقتی نماز کو ان پر مقدم کر سکتا ہے کیونکہ ترتیب کیا ہو گئی؟ کثرت کی وجہ سے ساقط. نیز فوت شدہ نمازوں کے اپنے اندر بھی ترتیب ساقط ہو گئی، وہاں بھی اب ظہر کو عصر سے پہلے پڑھنا ضروری نہیں، عصر کو مغرب سے پہلے پڑھنا ضروری نہیں، بلکہ جس طرح بھی ادا کرنا چاہے ادا کر سکتا ہے. یہ معنی ہے کہ ترتیب فتسقط الترتیب فیما بین الفوائد بنفسها، کہ فوت شدہ نمازوں کے اپنے بیچ میں بھی جو ہے ترتیب وہ ساقط ہو جائے گی. کما یسقط بینہا و بین الوقتیتی، جیسے کہ وقتی نماز اور فوت شدہ نمازوں کے درمیان ترتیب ساقط ہو جاتی ہے. وحد الکثرت ان تصیر الفوائد سته، اور کثرت کی حد یہ ہے کہ فوت شدہ نمازیں چھ ہو جائیں. بخروج وقت الصلاۃ السادسۃ، چھٹی نماز کے وقت کے نکل جانے سے. چھٹی نماز کا وقت نکلے گا تو فوت شدہ نمازیں کتنی ہو جائیں گی؟ چھ. مثلا ایک آدمی ہے، اس کی آج کی ظہر رہی اور عصر، پھر مغرب، عشاء اور فجر، کتنی ہو گئیں؟ پانچ ہو گئیں، ابھی بھی حد کثرت میں داخل نہیں. پھر ظہر کی بھی فوت ہو جائے، اور ظہر کی فوت کب ہوگی؟ جب ظہر کا وقت یعنی چھٹی نماز کا وقت نکل جائے گا، تو یعنی عصر کا وقت داخل ہو جائے گا. اب فوت شدہ نمازیں کتنی ہو گئیں؟ چھ ہو گئیں، تو حد کثرت میں داخل ہو گئیں بھائی. تو حد کثرت یہ کہ فوت شدہ نمازیں چھ ہو جائیں چھٹی نماز کے وقت کے نکلنے سے. وَهُوَ الْمُرَادُ بِالْمَذْكُورِ فِي الْجَامِعِ الصَّغِيرِ، اور یہی مراد ہے وہ جو مذکور ہے جامع صغیر کے اندر. وَهُوَ قَوْلُهُ، اور وہ امام محمد رحمہ اللہ کا یہ قول ہے. وَإِنْ فَاتَتْهُ أَكْثَرُ مِنْ صَلَوَاتِ يَوْمٍ وَلَيْلَةٍ أَجْزَأَتْهُ الَّتِي بَدَأَ بِهَا، اور اگر فوت ہو جائیں اس کی ایک دن اور رات سے زیادہ نمازیں. اجزعت ہو، تو اس کے شخص کے لیے کافی ہو جائے گی. التی بدأ بها، وہ نماز جس سے یہ ابتدا کرے.
اگر اس کی نمازیں کیا ہو جائیں, ایک دن رات سے زیادہ نمازیں فوت ہو گئیں, ایک دن رات سے پانچ سے زیادہ نمازیں, یعنی کم از کم چھ نمازیں جس کی فوت ہو جائیں, تو اجزأت التي بدأ بها, تو کافی ہو جائے گی اس کے لیے وہ نماز جس سے وہ ابتدا کرے, یعنی پھر جس نماز سے بھی ابتدا کرے گا وہ اس کے لیے کافی ہو جائے گی بھائی, پھر یعنی ترتیب ضروری نہیں. لأنه إذا زاد على يوم وليلة تصير ستة, اس لیے کیونکہ جب وہ ایک دن اور رات پر زائد ہو گئیں, تصير ستة, تو کتنی ہو گئیں, چھ ہو گئیں, چھ ہو گئیں. چنانچہ معلوم ہوا امام محمد رحمہ اللہ کی بھی یہی مراد ہے کہ فوت شدہ نمازیں چھ ہو جائیں, کیونکہ متن میں کیا آیا, ایک دن رات سے زیادہ فوت ہو جائیں, معلوم ہوا چھ مراد. اب آگے دوسری روایت ذکر کر رہے ہیں, وعن محمد رحمہ اللہ, اور امام محمد رحمہ اللہ سے یہ بھی ایک روایت آئی ہے کہ انہو اعتبر دخول وقت السادسہ, کہ انہوں نے اعتبار کیا ہے چھٹی نماز کے وقت کے داخل ہونے کا, چھٹی نماز کا وقت کیا ہو جائے, داخل ہو جائے. پہلے قول کے مطابق آج ظہر کی رہی, عصر کی رہی, مغرب کی رہی, عشاء کی رہی, اگلے دن فجر کی رہی, اور چھٹی نماز کا وقت یعنی ظہر کا وقت جب نکل جائے گا پھر کیا ہوگی ترتیب ساتھ. اور دوسری روایت کے مطابق چھٹی کا وقت داخل ہو یعنی ظہر کا وقت داخل ہوگا تو ترتیب کیا ہو جائے گی, ساقط ہو جائے گی. والاول هو صحیح, اور پہلا قول جو ہے وہ صحیح ہے, یعنی چھٹی نماز کا وقت جب نکل جائے. لأن الکثرت بالدخول فی حد التکرار, اس لیے کیونکہ کثرت جو ہے وہ تکرار کی حد میں داخل ہونے سے ہوگا. کوئی شے کثیر ہو گئی کب کہیں گے, تکرار آ جائے. تکرار کسے کہتے ہیں, ایک چیز کم از کم کتنی مرتبہ ہو, دو مرتبہ ہو, تو اس کو کہتے ہیں تکرار. تو نمازیں کثیر ہو گئیں قضا نمازیں کب کہیں گے, جب ان میں کیا آ جائے, تکرار. اور جب چھٹی نماز قضا ہوگی تو دو نمازوں میں کیا آ گیا, تکرار. مثلا ظہر کی رہی تھی, اب عصر کی بھی, مغرب, عشاء, فجر, اور اب پھر ظہر کی دوبارہ, تو ظہر کی نمازوں میں کیا آ گیا, تکرار آ گیا, تو لہذا اب کثرت آ گئی. لِأَنَّ الْكَسْرَةَ بِالدُّخُولِ فِي حَدِّ التَّكْرَارِ, اسی کیونکہ کثرت جو ہے تکرار کے حد میں داخل ہونے سے ہوگا. وَذَلِكَ فِي الْأَوَّلِ, اور یہ کس صورت میں ہے, پہلے قول کی صورت میں ہے, اس میں تکرار آ رہا ہے, چھٹی نماز بھی قضا ہو گئی. دوسرے قول کے مطابق تو چھٹی کا وقت ہی داخل ہوا, ابھی چھٹی تو قضا نہیں ہوئی, تو تکرار بھی نہیں آتا بھائی. یہاں تک مسئلہ سب کو سمجھ میں آ گیا بھائی. ولو اجتمعت الفوائد القديمة والحديثة قيل, جی یہاں سے یہ مسئلہ ذکر کر رہے ہیں, ایک آدمی ہے اس کے ذمے پرانی فوت شدہ نمازیں بھی ہیں اور پھر کچھ نئی فوت شدہ نمازیں بھی قضا ہوئیں اس کی, لیکن یہ نئی فوت شدہ نمازیں یہ حد کثرت سے کم ہیں. مثلا بھئی ایک آدمی تھا وہ نمازی تھا ہی نہیں, پھر تبلیغی جماعت کی برکت سے وہ دین کی طرف آ گیا, نمازیں پڑھنا شروع کر دیں. اب گزشتہ نمازیں تو اس کے ذمے بہت ساری باقی ہیں, اب اس نے باقاعدگی سے نمازیں پڑھنا شروع کر دیں, اب پھر اس کی ایک دو یا تین نمازیں کیا ہو گئیں, قضا ہو گئیں, لیکن اب یہ جو جدید قضا ہوئی ہیں یہ حد کثرت کے اندر ہیں, حد کثرت میں داخل نہیں, تو کیا اب بھی اس کے ذمے ترتیب ضروری ہے یا ترتیب نہیں؟ پچھلی قدیم قضا نمازوں کی طرف دیکھیں تو اس پر ذمے ترتیب نہیں, اور صرف جدید پر نظر کریں تو اس پر کیا لازم ہے, کیونکہ اب تو یہ ترتیب سے پڑھ رہا ہے تو اس کے ذمے ترتیب ہونی چاہیے. تو علماء دونوں طرف گئے ہیں بھائی. بعض مشائخ کیا فرماتے ہیں کہ پچھلی نمازیں بھی اس کے ذمے ہیں, اب یہ نئی بھی ہیں, لہذا یہ حد کثرت میں داخل ہیں, لہذا اس پر ترتیب ضروری نہیں. وقتی نماز پہلے پڑھ لے, وہ قضا کو میں بھی آپس میں قضا کرنے لگے تو کوئی ترتیب ضروری نہیں. اور بعض علماء اور فقہا کیا فرماتے ہیں
کی ترتیب اب بھی ضروری ہے اور یہ اس نے سستی اور کوتاہی کی ہے تو بطور ڈانٹ کے یوں سمجھا جائے گا پچھلی نمازیں اس کے ذمے ہیں ہی نہیں، صرف یہ والی دو تین یا چار نمازیں ہیں اور یہ تو حد کثرت میں داخل نہیں، اور جب حد کثرت میں داخل نہیں تو ترتیب بھی ساقط نہیں، جب ترتیب ساقط نہیں تو کیا کرنا پڑے گا، ان کو ترتیب سے ادا کرنا پڑے گا اور پھر ہی اس کی اگلی وقتی نماز ہوگی، ورنہ وقتی نماز اس کی صحیح نہیں. مسئلہ سمجھ میں آ گیا. وَلَوِ اجْتَمَعَتِ الْفَوَائِدُ الْقَدِيمَةُ وَالْحَدِيثَةُ، اور اگر جمع ہو جائیں قدیم فوت شدہ نمازیں، وَالْحَدِيثَةُ اور جدید فوت شدہ نمازیں، حدیثہ وانا جدید بھائی جدید، اور جدید فوت شدہ نمازیں، قیل یجوز الوقتیت مع تذکر الحدیثۃ لکثرت الفوائد، تو کہا گیا ہے جائز ہے وقتی نماز باوجود یاد ہونے جدید فوت شدہ نمازوں کے. اس کو یاد ہے میری آپ کتنی رہ گئی ہیں، تین یا چار نمازیں رہ گئی، تو جدید فوت شدہ نمازیں اس کی یاد، اس کو یاد ہیں، پھر بھی اس کے لیے وقتی نماز پڑھنا اس سے پہلے جائز ہے. کیوں؟ لکثرت الفوائد، فوائد کی کثرت کی وجہ سے، کیونکہ قدیم نمازیں بھی اس کے ذمے تھیں تو فوائد اس اعتبار سے کثیر ہیں. وقیل لا یجوز، اور کہا گیا جائز نہیں، پہلے کیا کرنا پڑے گا، پہلے یہ جدید قضا نمازیں پڑھنا پڑیں گی، پھر کیا کرے گا، پھر وقتی نماز پڑھے گا. تو کہ وقیل لا یجوز، اور کہا گیا جائز نہیں ہے. ویجعل الماضی کا الم یکن، اور ماضی کو یوں قرار دیا جائے گا گویا کہ وہ تھا ہی نہیں، یعنی ماضی کی گویا نمازیں اس کے ذمے تھیں ہی نہیں، یوں قرار دیا جائے گا، یوں سمجھا جائے گا، یعنی ترتیب کے ساقط ہونے کے اعتبار سے، یعنی کہ اس کے ذمے اب نمازیں پچھلی نمازوں کی قضا ہی نہیں ہے، وہ قضا تو اس کو کرنی پڑے گی. سمجھ میں آیا بھائی؟ وہ قضا، ہاں اس وقت پچھلی نمازوں کے پر نظر کریں، نئی کے ساتھ ملائیں تو حد کثرت کو پہنچ رہی ہیں، لیکن یہاں ان پچھلی کو شمار ہی نہیں کیا جائے گا، صرف کس پر نظر کی جائے گی، صرف اور جدید حد کثرت کو پہنچ رہی ہیں، وہ جب حد کثرت کو نہیں پہنچ رہی لہذا ترتیب اس سے ساقط نہیں، لہذا کیا کرنا پڑے گا، پہلے قضا کرنا پڑیں گی یہ والی جدید، اور پھر کیا کرنا پڑے گی، وقتی نماز پڑھنا پڑے گی بھائی، یہ معنی ہے. وَيُجْعَلُ الْمَاضِ كَلَّمْ يَكُنْ زَجْرًا لَهُ عَنِ التَّحَاوُنِ، اور ماضی کو اس طرح قرار دیا جائے گا گویا کہ وہ ہے ہی نہیں. زَجْرًا لَهُ عَنِ التَّحَاوُنِ، زجر کہتے ہیں ڈانٹ ڈپٹ کو بھائی، تحاون سستی اور لاپرواہی، بطور ڈانٹ کے، عَنِ التَّحَاوُنِ اس سستی پر، اس سستی پر ڈانٹ کے طور پر ماضی کو یوں قرار دیا جائے گا گویا ہے ہی نہیں، یعنی پچھلی قدیم ہے ہی نہیں، صرف یہ جدید ہیں اور یہ تو حد کثرت کو نہیں پہنچ رہی لہذا ترتیب ساقط نہیں، جب ترتیب ساقط نہیں تو پہلے کیا کرے، پہلے قضا کرنا پڑے گی پھر وقتی ہوگی، ورنہ وقتی ہوگی ہی نہیں. چلیے بس، ھذا ھو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام. جی اب وہ نماز قضا ہونے کی وجہ سے ترتیب رہے گا کہ نہیں؟ نہیں، صاحب ترتیب، صاحب ترتیب ہے، سمجھ میں آیا کہ صاحب ترتیب ہی رہے گا، جب ہی تو اس پر ترتیب ہے، ترتیب ختم ہوگی صاحب ترتیب ختم ہوا پھر پڑھ لے گا، پھر صاحب ترتیب بن جائے گا. سمجھ میں آیا؟ جی جی، سب کی قضا کرے، سب کی قضا کرے. طریقہ یہ ہے کہ نماز پڑھتے ہوئے، اب یہ تو یاد نہیں کہ میری کون سی رہتی ہے کون سی نہیں، بس یہ نیت کیا کرے، اے اللہ میرے ذمے مثلا ظہر کی قضا کرنے لگا ہے، جتنی ظہر کی نمازیں قضا ہیں ان میں سے جو پہلی ہے باقی اس کی میں قضا کرتا ہوں، اس طرح ادا کرتا رہے بھائی، کرتا رہے کرتا رہے، یہاں تک کہ جب یقین ہو جائے کہ اب ساری پوری ہو گئی ہوں گی، بس پھر یہ کیا بن گیا، صاحب ترتیب بن گیا، اب ترتیب ضروری ہے.